علیکہ و منظور چرائی صاحب السلام والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا علیکہ و صحابیکہ یا حبیب اللہ السلام والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا علیکہ و صحابیکہ یا حبیب اللہ کرم دی ایک کرم دی ایک نظر ہوے تاں بیڑے پار ہوندے کرم دی ایک کرم دی ایک نظر ہوے تاں بیڑے پار ہوندے السلام علیکم یا رسول اللہ وعلیٰ علیکہ و صحابیکہ یا حبیب اللہ السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلیٰ علیکہ و صحابیکہ یا حبیب اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب پر صلوات و سلام علیک یا Thank you.
Yeah.